بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عن ابي هريره رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من اسعد الناس بشفاعتك يوم القيامه فقال لقد ظننت يا ابا هريره الا يسالني احد عن هذا الحديث اول منك لما رايت من حرصك على الحديث أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قبل نفسه. قابل احترام بزرگ و دوستو، کتاب الرقاق کے یہ احادیث ہیں جس میں آخرت کا فکر اور آخرت کا شوق دلایا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارا ایک ایک لمحہ، ہماری زندگی کا ایک ایک قدم ہمیں آخرت سے قریب کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے وہاں پر کیا تیاریاں کی ہیں، ہمارے لیے وہاں پر کیا کیا نعمتیں ہیں. گزشتہ یہی بیان ہوا کہ آدمی اس کو سنے تو شوق پیدا ہو اور اس کی تیاری کرے، اور کیا کیا مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں اس سفر میں پہلے ہی بتا دیا تاکہ آدمی اس سے اپنی حفاظت کرے. ایک بہت بڑی نعمت ہے آخرت کے میدان میں، وہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت. یہ بہت بڑی نعمت ہے، اللہ کا اس پر بہت شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا، اور آپ کی امت میں پیدا ہونے کی وجہ سے بڑی خیریں ہمیں ملی ہیں. ایک بہت بڑی خیر آپ کی شفاعت ہے، خاص شفاعت ہے. قیامت کا میدان کیسا ہے؟ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اس کا منظر بتایا، ھذا یوم لا ینطقون ولا یؤذن لہم فیعتذرون. وہ ایسا دن ہوگا کہ اس میں بات چیت کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، کوئی عذر پیش کرے گا تو اس کا عذر قبول نہیں کیا جائے گا. ھذا یوم الفصل، وہ فیصلے کا دن ہوگا. جمعناکم والاولین، اللہ تعالیٰ تمہیں بھی جمع کریں گے اور پچھلے جتنے بھی ہیں سب کو جمع کریں گے. قیامت کا منظر قرآن پاک کی آخری صورتوں میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے بتایا، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ. وہ دن ایسا دن ہوگا کہ آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا، باپ اپنے بیٹے سے بھاگے گا، شوہر اپنی بیوی سے بھاگے گا، ہر آدمی اپنی نفسی کے عالم میں ہوگا. وہ ایسا دن، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. بات کی اجازت بھی نہیں ہوگی، فرشتے اللہ تعالیٰ کے دربار میں صف بنائے کھڑے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس مبارک اس دن میں عرش کا سایہ نصیب فرمائے. ایک ہی جگہ ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہوں گی، وہ ہے عرش کا سایہ. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وہ ایک دن ہزار سال کے برابر ہوگا، ایک دن ہزار برس کے برابر. امت پریشان ہوگی، انسانیت پریشان ہے، کوئی پسینے میں ڈوبا ہوا ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے، نافرمانیوں کی وجہ سے، سورج کی تیزی اور اس کی تپش بڑی ہوئی ہوگی. اللہ تعالیٰ کا بہت غضب ہوگا، اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہوں گے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے بار بار کہا جا رہا ہے، عین المتکبرون، عین الجبارون، عین الظالمون. کہاں ہیں وہ لوگ جو دنیا میں ظلم کرتے تھے؟ کہاں ہیں وہ لوگ دنیا میں جو متکبر تھے، بڑائی بولا کرتے تھے؟ کہاں ہیں وہ لوگ جو دنیا میں زیادتیاں کرتے تھے؟ کوئی آواز نہیں ہے. لمن الملک اليوم، آج کس کی حکومت ہے، کس کی بادشاہ ہے، بادشاہت کس کی ہے؟ کوئی جواب نہیں ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے جواب آئے گا، للہ الواحد القہار، ایک اکیلے اللہ جو زبردست ہیں اس کی حکومت ہے. انسانیت پریشان ہو کر سب سے پہلے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچے گی، اور آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا کہیں گی انسانیت کا ایک طبقہ؟ وہ سفارش کریں گے کہ آپ ہماری سفارش کریں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں،
کچھ بھی فیصلہ ہو جائے لیکن یہ حشر کے میدان کی ہمیں رسوائی نہیں چاہیے، یہاں کی تکلیف ہمیں نہیں چاہیے۔ کیا کہیں گے؟ انت الذی خلق اللہ بیدہ ونفخ فیک من روحہ، آپ آدم علیہ السلام ہیں، آپ اول انسان ہیں، پہلے نبی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے آپ کو پیدا فرمایا اور اپنی روح کو آپ میں پھونکا، آپ کو جو ہے خلیفہ بنایا، مسجود ملائکہ بنایا، آپ ہمارے لیے سفارش کریں اللہ تعالیٰ سے تاکہ اس پریشانی سے ہم نکلیں۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام فرمائیں گے لست ہونا، میں نہیں کر سکتا۔ انہیں اپنی بات یاد آئے گی، اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اس درخت کے قریب مت جانا، آج اگر اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تو میں کیا جواب دوں، کیا جواب دوں؟ تو حضرت پانچ پیغمبروں کے پاس، پھر حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام بھی کہیں گے نہیں، میں نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ اگر مجھے پوچھے کہ تم نے اپنے بیٹے کی سفارش کیوں کی تھی، کیا جواب دوں؟ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس یہ امت پہنچے گی، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی منع کر دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام، پانچ جلیل القدر پیغمبروں کے پاس یہ انسانیت پہنچے گی، اور اس کے بعد آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے ایک ہی وہ کام کر سکتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ امت، انسانیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بتانا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ، اسی لیے سارا نظام کہ آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام، یہاں سے ہوتے ہوئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو کہیں گے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہماری سفارش فرما دیں تاکہ حساب کتاب شروع ہو جائے، تاکہ حشر کی پریشانیوں سے بچ جائیں، قیامت کی سختی سے بچ جائیں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے ہاں میں کروں گا، ہاں میں کروں گا، انا لہا انا لہا، یہ میں کام کروں گا۔ پھر آپ سجدے میں چلے جائیں گے، اور سجدے میں جا کر حدیث پاک میں آتا ہے آپ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی میرے دل میں ایسی اللہ کی تعریف ڈالیں گے، میں اللہ کی ایسی تعریف بیان کروں گا آج تک کسی فرشتے نے اور کسی نبی نے نہیں کی، اللہ کی بڑائی کو، اللہ کی تعریف کو بیان کروں گا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا غضب ٹھنڈا ہوگا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ارفع رأسک سل تعطا وشفع تشفع، سر اٹھائیے، اپنا مانگیے جو مانگنا ہے، مانگیے جو مانگنا ہے، ہم آپ کی سفارش قبول کریں گے۔ اسی کو کہتے ہیں شفاعت کبرا، شفاعت عظما، مقام محمود۔ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرمائی، جس کو اذان کی دعا میں پڑھا جاتا ہے وَبَعَثْهُ مَقَامًا مَحْمُودًا۔ حدیث پاک میں آتا ہے اذان کے بعد اگر کوئی اذان کی دعا پڑھ لے حلت لہو الشفاعتی، میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی، میری شفاعت اس کے لیے واجب ہو گئی۔ اس میں کیا ہے؟ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد الوسیلة والفضیلة والدرجة الرفیعة وبعثه مقاما محمودا۔ اللہ، ایک سوال ہے یہاں پر، علماء نے ایک سوال یہاں قائم کیا، مقام محمود شفاعت کبرا آپ کو دے دی گئی، پھر دعا میں کیوں کہا جا رہا ہے؟ دعا تو اس چیز کی مانگی جاتی ہے جو چیز نہیں ملی، دعا میں وہ چیز مانگی جاتی ہے جو چیز نہیں ملی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو شفاعت کبرا دے دی، مقام محمود دے دیا، پھر یہاں پر ہم سے کیوں کہا جا رہا ہے کہ آپ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کبرا دیں، مقام محمود عطا فرمائیں؟ اس کی محدثین نے بڑی عجیب تشریح کی ہے، فرمایا اصل میں تو اللہ نے آپ کو مقام محمود اور شفاعت کبرا دے دیا ہے، اور ہمیں دعا اسی لیے کروایا جا رہا ہے کہ تم دعا کے ذریعے اس شفاعت کے مستحق ہو جاؤ۔ اصل میں اللہ تعالیٰ ہمیں وہ شفاعت کبرا کا مستحق بنانا چاہ رہے ہیں کہ تم اس شفاعت کے مستحق بن جاؤ، اس کے لیے دعا کا عمل ہے۔ ایک اور روایت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، لِكُلِّ نَبِيٍّ دَعْوَةٌ مُسْتَجَاب،
جتنے بھی انبیاء علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے ہر نبی کو اللہ تعالیٰ ایک خاص دعا دیتے ہیں، دعائے مستجاب، ہر نبی کی دعا قبول ہوتی ہے لیکن ایک خاص دعا ہے دعائے مستجاب، اور ہر نبی نے وہ دعا مانگی اپنی محنت کے بعد، اپنے عمل کے بعد۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث فرمائی تو صحابہ کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حالات بڑے خراب ہیں، بڑے پریشان حالات ہیں، وہ دعا آپ فرما دیں تاکہ ہمارے حالات درست ہو جائیں۔ آپ نے فرمایا نہیں نہیں، وَإِنِّي أَخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي لِشَفَاعَتِ أُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ، میں نے اس دعا کو محفوظ کر لیا، کل قیامت کے دن پوری انسانیت کے لیے میں شفاعت کے لیے دعا کرتا ہوں۔ دیکھیں اگر آپ دعا کرتے نا، کس کے لیے کرتے؟ اس امت کے لیے کرتے، یا اللہ اس امت کے حالات درست فرما دے۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا کو قیامت کے دن کے لیے محفوظ کیا، اور وہ دعا کس کے لیے ہو رہی ہے؟ صرف اس امت کے لیے نہیں ہو رہی، آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تک۔ آپ فرماتے میں رحمت للعالمین ہوں۔ دیکھیں آپ کی، اسی لیے دوستو دعاؤں میں کبھی بخیلی نہیں کرنا چاہیے۔ ایک صحابی آئے، انہوں نے دعا کی، اے اللہ مجھ پر رحم فرما، میرے علاوہ کسی پر رحم نہ فرما۔ آپ نے فرمایا تم نے اللہ کی رحمت کو بہت ہی، یہ کیا ہے، تم نے اللہ کی رحمت کو تنگ کر دیا، مانگو اللہ سے۔ تو دعا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعا ہے، دعائے مستجاب، وہ دعا کہاں پر ہے؟ قیامت کے دن۔ اور وہاں پر کیوں آپ دعا فرما رہے ہیں؟ وہ اس دعا میں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت سے لے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت تک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت۔ ایک حدیث میں فرمایا شفاعت امتی لأہل الکبائر، میری شفاعت میری امت کے گنہگاروں کے لیے ہے۔ یہ سہارا ہے، ایک اندر سے امید ہے، بشارت ہے کہ ہم حضور اکرم۔ اسی لیے جنت کی دو بڑی نعمتیں ہیں، ایک اللہ کا دیدار، دوسرا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت۔ اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت علماء فرماتے ہیں کئی قسمیں ہیں، جیسے یہ ایک ہے، اس کو کہتے ہیں شفاعت کبرا۔ اس شفاعت کی برکت سے حساب کتاب شروع ہوگا۔ سب سے پہلے حساب کتاب جانوروں کا ہوگا، کوئی جانور سینگ والا بے سینگ والے کو اگر مارا ہے تو اس کا حساب ہوگا، منٹ میں ہو جائے گا۔ کیسے ہوگا؟ ان اللہ سریع الحساب، اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لینے والے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہماری طرح حساب لمبا ہو تو کئی دن لگیں گے، ہماری باری کب آئے گی؟ کسی نے پوچھا حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ سے، اللہ تعالیٰ سب کا حساب کیسے لیں گے؟ فرمایا جیسے آج سب کو کھانا بیک وقت دے رہے ہیں، اللہ اپنی قدرت سے کھلا رہے ہیں، اللہ اپنی قدرت سے حساب لیں گے۔ یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیا، وہ دن ایسا دن ہوگا کہ چھپنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت دیکھیں آپ کی اپنی امت کے لیے۔ ایک روایت یاد آئی، مسلم شریف کی روایت ہے کتاب الایمان میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، آپ نے ایک آیت پڑھی، وہ آیت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اس میں تذکرہ ہے۔ اس میں فرمایا کہ ان تعذب ومن تبعنی فإنه منی ومن عصانی فإنك غفور الرحیم، پھر فرمایا عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے ان تعذبهم فإنه بعبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزیز الحکیم۔ پھر آپ پہ ہے اپنی امت کو یاد کر کے رونے لگے، اللہم امتی، اللہم امتی، آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا، جانتے ہیں سب اللہ تعالیٰ، پوچھئے ہمارے نبی کو کیوں آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، پوچھا کہ اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ کیا بات ہے آپ رو رہے ہیں؟ فرمایا جبرائیل آخرت یاد آ گئی، وہاں کی تکلیفیں یاد آ گئیں، میری امت کا کیا بنے گا، میری امت کا کیا ہوگا؟ تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، جبرائیل فرمائیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، انا سنرضیک، ہم آپ کو خوش کر دیں گے، ہم آپ کو راضی کر دیں گے۔
اس موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی عجیب بات فرمائی، مقام محمود پر کھڑا رہوں گا جب تک میری امت کا ایک ایک فرد بخشا نہ جائے میں جنت میں نہیں جاؤں گا. علامہ شبیر عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے محدث اور عالم ہیں، اس حدیث کی شرح میں ایک بات انہوں نے بڑی عجیب کہی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو کیوں آئے؟ کیوں آئے؟ اس لیے کہ امت، میری امت قیامت کے عذاب کو برداشت کر نہیں پاتی. حضرت فرماتے ہیں عذاب کو سوچ کر آپ کو جو ہے آنکھوں میں آنسو آ گئے، جس گناہ کی وجہ سے امت کو عذاب ہونے والا ہے وہ گناہ اگر امت کرے تو آپ کو کتنی تکلیف ہونے والی ہے؟ سمجھ رہے؟ جن گناہوں کی وجہ سے یہ عذاب امت کو آئے، اگر اسی لیے حدیث میں آتا ہے ہر پیر ہر جمعرات امت کے اعمال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے. اسی لیے دوستوں کہ ہم سوچیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک مرتبہ سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن آپ کو کہاں پر تلاش کروں؟ آپ نے تین پتے بتائے، قیامت کے دن میں آپ کو کہاں پر تلاش کروں؟ آپ نے فرمایا عائشہ تین جگہ، عند الحوض، حوض کوثر کے پاس میں اپنی امت کو پانی پلا رہا ہوں گا. پھر فرمایا عند الصراط، پل صراط کے موقع پر، جہاں پر یعنی دیکھیں اگلا باب ہے، الصراط جسر جہنم وَإِن مِّنكُم إِلَّا وَارِدُهَا کانا علی ربک حتما مقضیہ، یہ پل صراط بچھا دی گئی ہے اور یہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ اس پر سے ہر ایک کو گزرنا ہے، ایمان والا پلک جھپکنے کے برابر گزر جائے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پل صراط پر کھڑے ہوں گے، جب آپ کی امت گزر رہی ہوگی تو آپ کیا کہیں گے؟ یا رب سلم، یا رب سلم، یا رب سلم، اے اللہ میری امت کو آسانی سے پہنچا دے. جیسے ایک بیٹا ایک سفر کے لیے نکلا ہو، بہت دور کا سفر کر رہا ہو، اور ماں جب تک وہ سفر اس کی منزل تک نہیں پہنچ جاتا ہو، ماں جو ہے نا دعاؤں میں لگی رہتی ہے، یا اللہ میرے بیٹے کو صحیح سالم پہنچا دے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں یا رب سلم، یا رب سلم. اور تیسرا پتہ بتایا عند المیزان، جہاں پر میری امت کے نام اعمال تولے جا رہے ہوں گے. ایک حدیث یاد آئی، نبی پاک صلی اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ کی مہربانی دیکھیں دوستو، اللہ کی رحمت، اللہ کا کرم، اللہ اکبر. قیامت کے دن ایک شخص ایسا اللہ کے بارگاہ میں لائیں گے جس شخص کے پاس 99 دفتر ہوں گے گناہوں کے. اللہ تعالیٰ اس سے پوچھیں گے میرے فرشتوں نے کوئی تجھ پر زیادتی کی ہے؟ یہ سارا تیرا ہی کیا ہوا ہے؟ کہے گا، اقرار کرے گا، یہ سب میرا ہی ہے، یہ سب میرا ہی، میرے فرشتوں نے کوئی، تیرے فرشتوں نے کوئی زیادتی نہیں کی. وہ تو اس یقین کر لے گا اب تو میرے پاس کوئی مسئلہ کوئی بھائی ہی نہیں نیکی، میرے لیے تو اب جو ہے جہنم ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہیں گے؟ لے ایک پرچی، یہ پرچی بھی جا کے تلوا لے. وہ سوچے گا ما ھذہ البطاقہ، بطاقہ کہتے ہیں پرچی کو، ما ھذہ البطاقہ، یہ پرچی، وہ 99 دفتر کے مقابلے میں اس کی کیا حیثیت؟ لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جب وہ پہنچے گا جہاں پر جو ہے نام اعمال تل رہا ہے، ایک پڑھے میں 99 دفتر اور ایک دوسرے میں پرچی کو جب رکھ دیا جائے گا، لارا جہت، لارا جہت، لارا جہت، وہ جھک جائے گی، وہ جھک جائے گی. وہ کیا ہوگا اس پرچی کے اندر؟ حدیث میں آتا ہے اس شخص نے ایک مرتبہ زندگی میں اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا ہوگا. محدثین فرماتے ہیں دو قول اس کے بارے میں، موت کے وقت بھی ہو سکتا ہے اس نے کہا ہو لا الہ الا اللہ، یا کسی بھی وقت زندگی میں کہا ہو لا الہ الا اللہ اخلاص کے ساتھ میرے اور اللہ کے درمیان. دوستو کیسی یہ امت دیکھی. حدیث پاک میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ، یہ کتاب الرقاق کی جو حدیثیں ہیں یہ خلاصہ عرض کر رہا ہوں. رقاق، رقت پیدا کرنے والی، اللہ کی محبت، آخرت کا شوق پیدا کرنے والی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث سنائی، جانتے ہو میری امت کا سب سے آخری آدمی جہنم سے جو نکلنے والا ہے کون ہے؟ بتاؤ، سب سے آخر میں جہنم سے نکلنے والا اور سب سے آخر میں جنت میں داخل ہونے والا. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک میری امت کا ایک فرد ہوگا،
اس طرح سے کہ اس کا جسم جو ہے نا بالکل جل کر کوئلے کی طرح, نہر الحیات میں اس کو غوطہ لگائیں گے جس کی وجہ سے سارے جسم کی سیاہی دور ہو جائے گی. وہ اس طرح چلے گا جیسے بچہ رینگتا ہے, کب وطن حدیث میں آتا ہے جیسے بچہ رینگتا ہے, چلا بھی نہیں جائے گا اس کو. اللہ تعالیٰ کہیں گے یہ جنت داخل ہو جا, وہ کہے گا اے اللہ یہ تو بھری ہوئی ہے, فل ہے, بخاری شریف کی روایت ہے, وہ بھری ہوئی ہے, اس کو نظر آئے گی وہاں پر تو غلمان یہ سب چیزیں بھری ہوئی ہے. اے اللہ کہیں گے یہ جا دوبارہ جاؤ دیکھو, دوبارہ جائے گا, اے اللہ جنت تو بھری ہوئی ہے میرے لیے جگہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ جو جنت دیکھ رہا ہے, دنیا جو تیرے پاس تھی یعنی پوری دنیا جس دنیا میں زندگی گزار کے آیا اس سے 10 گنا بڑی یہ جنت ہے. حدیث میں آتا ہے وہ کیا کہے گا, تسخر منی او تضحك منی, اے اللہ آپ میرے سے مذاق کر رہے ہیں, اے اللہ آپ میرے سے مذاق کر رہے ہیں. وانت الملک, آپ اللہ ہیں بادشاہ ہیں, آپ میرے ساتھ مذاق کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کیا فقل, فلقد رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضاحک حتى بدت نواجزہ, جب یہ حدیث حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو سنا رہے تھے تو آپ اتنا کھل کھلا کر مسکرا دیے کہ آپ کے یہ نوکیلے دانت نظر آنے لگے صحابہ کو. وہ بندہ کہے گا آپ میرے سے مذاق کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کہیں گے مذاق نہیں ہے, یہ جو جنت نظر آ رہی ہے نا سب سے آخری جہنم سے نکلنے والے شخص کو جب اللہ یہ دے رہے ہیں تو ایمان میں کمال لے کر جانے والوں کو اللہ کیا دیں گے. کسی کو بولے بے ایریا آپ کا ہے, بولیں گے پاگل ہیں جا کے ٹیسٹ کراؤ علاج کا. بے ایریا, بے ایریا کیا ہے, یہاں پر تو جو ہے نا 1000 اسکوائر فٹ کا بھی مل جائے تو بس آدمی جو ہے نا سینہ تانتا ہے. اللہ تعالیٰ کی کیسی جنت, اس دنیا سے 10 گنا جنت اللہ تعالیٰ عطا فرما رہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہربانی ہے. دوستو ایک حدیث پاک ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص ایسا آئے گا جس کے گناہ اور نیکیاں برابر برابر بالکل 50-50. اللہ تعالیٰ اصل میں حشر کے میدان میں اپنی رحمت کا نظام چلاتے ہیں, کب, جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبرا ہو جاتی ہے. جیسے میں عرض کر رہا تھا شفاعت کی 6 قسمیں ہیں, ایک ہے شفاعت کبرا جس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے میدان حشر میں حساب و کتاب شروع ہوگا. دوسری شفاعت ہے جس سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ایمان والوں کے درجات بلند ہوتے ہیں, بعض ایسے ہیں بڑے نیک ایمان والے آپ کی شفاعت سے درجات بلند ہو رہے ہیں درجات. تیسرے وہ لوگ جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہے, جن کے لیے جہنم واجب ہو چکی ہے لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے ان کو جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا بلکہ ان کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا. تیسرے چوتھے وہ لوگ جن کے لیے جن کو بغیر حساب کتاب کی جنت میں داخل کر لیں. اللہ اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے, بغیر حساب کتاب کے. اور پانچویں وہ قسم ہے شفاعت کی جس میں اللہ تعالی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اور انبیاء علیہ السلام سے کہیں گے آپ کی امت میں جو لوگ گنہگار جہنم میں ہیں جن کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہے ان کو نکال لیے اور جنت میں لے جائیے. رائی کے دانے کے برابر, تو انبیاء علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم کی حد کے قریب کھڑا ہو کر میں اپنی امت کو نکلوا رہا ہوں گا, آ جاؤ آ جاؤ, رائی کے دانے کے برابر ہو گیا نا. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کر لیے, پھر اس کے بعد وہ حفاظ بھی ہیں, علماء ہیں, صلحاء, شہداء, صالحین, یہاں تک کہ جہنمیوں کی صف بنی ہوگی. مسلم شریف کی روایت ہے صف بنی ہے. ایک آدمی جنت کو جا رہا ہے, السلام علیکم, جہنمیوں کی صف میں سے ایک آدمی, وعلیکم السلام, پہچانتے نہیں آپ مجھے, نہیں آپ کو نہیں, میں آپ کو ایک مرتبہ کھانا کھلایا تھا اللہ کے لیے. او اچھا آپ نے کھانا کھلایا, ایک منٹ ٹھہرو. وہ جا کے کہے گا یا اللہ ایک بندہ جہنمیوں کی صف میں ہے جس نے ایک مرتبہ مجھے کھانا کھلایا تھا, جس نے مجھے کھانا کھلا, اس کی سفارش اللہ اس کی بھی سفارش قبول کر لے گا. ساری سفارشیں جب ہو جائیں گی اللہ تعالیٰ کیا فرمائیں گے, تم سب نے سفارشیں کر لی اب میں کروں گا. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ جہنم سے
ہر اس شخص کو نکالے گا جس کے ایمان کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان چنگاری جو ہے نظر آتی ہے، ایمان کی روشنی جہنم میں بھی نظر آتی ہے. بعض ہیں جس کو سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا، اور حدیث میں آتا ہے اللہ اپنی مٹھی بھر کے نکالیں گے. اللہ کی مٹھی اللہ کے شان کے مطابق ہے، اللہ کی مٹھی جو ہوتی ہے وہ اللہ کی شان کے مطابق. دوستو اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو، میں وہ ایک حدیث عرض کر کے اپنی بات ختم کروں، اللہ تعالیٰ کا رحیمانہ نظام دیکھیں. ایک آدمی کی نیکیاں بھی برابر، گناہ بھی برابر، دونوں برابر برابر ہو گئے. اللہ تعالیٰ اس سے کہیں گے جاؤ ایک نیکی لے کے آؤ تاکہ تیرا پلڑا بھاری ہو، جالے جا جانا. وہ جا کے پورے حشر کے میدان میں چکر لگائے گا، ایک نیکی دینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں، کوئی بھی تیار نہیں. آخری میں ایک آدمی ہے ایسا، اس کی ملاقات ہوگی، اس کے پاس پوری برائیاں ہوں گی، ایک ہی نیکی ہوگی. تجھے ایک نیکی کی ضرورت ہے، چل تیرا تو بھلا ہو جائے، میں تو ادھر جا ہی رہا ہوں، جب لے لے، میں دینے تیار ہوں. وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس کو لائے، اللہ تعالیٰ کہیں گے اچھا تیرے پاس ایک ہی نیکی ہے اور تو اس کو دینا چاہ رہا ہے، آج تو سخی بننا چاہ رہا ہے. میں سخیوں کا سخی ہوں، میں جواد ہوں، میں کریم ہوں، جا تیری بھی مغفرت کر دی، اس کی بھی مغفرت کر دی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اللہ کی رحمت سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے. یہی حدیث پاک میں فرمایا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کے دن کون خوش نصیب ہے جو آپ کی شفاعت کا مستحق ہوگا؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ مجھے یقین تھا یہ سوال تم ہی کرنے والے ہو، تمہاری جو طلب ہے، حرص ہے حدیث کے بارے میں. ہاں یعنی فرمایا، لقد ظننت یا ابا ہریرہ الا یسالنی احد عن ھذا الحدیث، تمہاری جو حرص اور طلب ہے علم کے بارے میں، مجھے یقین تھا تم ہی سوال کرنے والے ہو. اب جواب سنو، فرمایا، اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من، قیامت کے دن میری شفاعت کا مستحق وہ خوش نصیب ہوگا جس نے خالصا لا الہ الا اللہ، اخلاص کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، شفاعت نصیب فرمائے. دوستو اس کے لیے ہم اپنا تعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جوڑیں. اسے میں نے عرض کیا، اذان کے بعد دعا پڑھنا، درود شریف کا اہتمام کرنا، سنتوں کی پابندی. درود کیا ہے؟ ہمارے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان تعلق مضبوط کرنے کا عمل ہے، مضبوط کرنے کا. یہ وہ راتیں ہیں، یہ وہ ایام ہیں جس میں ہمیں مزاج بنانا ہے. کثرت سے درود شریف پڑھیں، کم از کم 300 مرتبہ، ایسے مبارک دنوں میں تو کم از کم 1000 مرتبہ ہمیں درود شریف پڑھنا ہے. نیت کریں انشاءاللہ کہ ہاں، تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات اور برکتیں ہماری زندگیوں میں آئیں، ہمارے کاموں میں آئیں. درود شریف جیسے میں نے پرسوں عرض کیا، قرآن کی تلاوت کے ساتھ عمل کریں گے، اللہ قرآن کی برکت ہمارے کاموں میں لائیں گے. تھوڑا سا ایک صفحہ پڑھ کے جاب پہ جائیں، ایک صفحہ پڑھ کے، ایک رکو پڑھ کے کاروبار کھولیں، اللہ اس کی برکتیں ہمارے کاروبار میں، ہماری زندگیوں میں لائیں. تھوڑا سا درود شریف پڑھ لیں، اس کی برکتیں ہماری زندگیوں میں آئیں گی. ہاں درود شریف کی برکت کیا ہے؟ ہمارے لیے آسانیاں ہوں گی، دین پر چلنے کی آسانی، فتنوں سے حفاظت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہات اور برکتیں ہمارے ساتھ ہوں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب